ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گزشتہ دنوں ہم نے عربی زبان میں ایک سلسلہ قائم کیا تھا جس کو ہمارے بڑوں نے پسند کیا اور ہمارے احباب نے بھی اس کو سراہا، اور بار بار یہ بات آ رہی تھی کہ اردو زبان میں بھی کوئی سلسلہ قائم کر دیا جائے۔ تو آج میں یہ اعلان کرتے ہوئے خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ اردو زبان میں ہم ایک سلسلہ شروع کرنے جا رہے ہیں جس میں عربی مضمون نگاری کے طریقے پر ہم گفتگو کریں گے۔ تو آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ رائزنگ کلام جس کی جانب سے یہ سلسلہ نشر کیا جائے گا، اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ جو ہم ویڈیو اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے ان دونوں سلسلوں کو شرف قبولیت سے نوازے اور ہمارے لیے ان کو ذخیرہ آخرت بنائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔